अस्सलाम वालेकुम जी। मेरा नाम डॉक्टर इकबाल हुसैन है। मैं पाकिस्तान किडनी लिवर इंस्टीट्यूट में एज एन इंटेंसिविस्ट काम करता हूं और वहां पे आईसीयू डायरेक्टर भी हूं। आज की वीडियो का बेसिक मकसद ये है कि जो कोरोना की थर्ड वेव आई है, उससे मुतालिक मैं कुछ बात करना चाहता हूं। और ऐन मुमकिन है कि मुझे 2-3 वीडियोस बनानी पड़े, लेकिन ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, इसका प्राइमरी टारगेट ऑडियंस जो है वो हेल्थ केयर वर्कर्स हैं। तो बाकी एक आध वीडियो इंशाल्लाह जर्नल पब्लिक के लिए आई वुड रिकॉर्ड इट। तो पर्पस ये है कि पिछले दिनों कुछ सवालात अच्छे खासे पूछे गए वैक्सीनेशन से मुतालिक और स्ट्रेन से मुतालिक। और अभी जो रिसेंटली इंडिया में जो हेल्थ केयर क्राइसिस आया उससे मुतालिक भी कुछ लोग सवालात कर रहे हैं और इसका क्या इम्पैक्ट हो सकता है। तो आई थॉट कि आज मैं ये चीज़ डिस्कस करूं आप लोगों के साथ। आज अप्रैल की 25 है, तो कोरोना का सेकंड ईयर चल रहा है ये। कुछ अपने इदारे से मुतालिक जो आईसीयू हम लोगों ने डील किया, उसका थोड़ा सा मैं आपको मुख्तसर से खाका बता देता हूँ। हम लोगों ने कोई 150 के करीब मरीज ट्रीट किए और हमारा सर्वाइवल जो है ओवरऑल इंक्लूडिंग जो वेंटेड पेशेंट हैं वो तकरीबन 72% के आसपास रहा है। और जो वेंटिलेटर पे हमारे मरीज थे उन पे सर्वाइवल हमारा अबाउट 45% के करीब रहा। अगर उन 45% में भी आप सर्वाइवल निकालें तो वो ज़्यादातर वो लोग थे जिनकी उम्रें 60-65 से नीचे थी। तो हमारी जो ओवरऑल जो मोर्टेलिटी पेशेंट्स की जो वेंटिलेटर पे थी वो लोग थे जिनकी उम्रें ज़्यादा थी, यानी 60 से ऊपर। और ये चीज़ जो है ना बड़ी ज़रूरी है हमारे हेल्थ केयर जो प्रोफेशनल्स हैं उनके लिए जानना, क्योंकि द टाइम में कम, अल्लाह से हमें वैसे पनाह मांगनी चाहिए, गॉड फॉरबिड द टाइम कम्स कि हमें वेंटिलेटर की शॉर्टेज होती है। तो जो वो पेशेंट्स जो कि 60 और स्पेशली 70 से ऊपर हैं, 70 से ऊपर हैं, उनका सर्वाइवल बहुत कम है। तो दैट इज समथिंग जो हेल्थ के प्रोफेशनल्स हैं उनको मद्देनजर रखना चाहिए। अब आ जाते हैं कुछ सवालात पर, और जिसकी वजह से मैं आई थॉट कि मैं आप सबसे ये चीज़ डिस्कस करूं। अच्छा, एक सवाल जो लोगों ने बहुत कॉमनली पूछा कि आई गॉट एक्सपोज्ड, मेरा टेस्ट भी पॉजिटिव था, मुझे कुछ नहीं हुआ और मेरे साथ मेरे भाई को और मेरी बहन को ज़बरदस्त इन्फेक्शन हुआ, अस्पताल में भी दाखिल हुए। तो या किसी ने जो है वो कोई नीम के दरख्त की कोई बूटी इस्तेमाल की और किसी ने हकीम साहब का कोई नुस्खा इस्तेमाल किया, या किसी ने जो है होम्योपैथिक दवाई इस्तेमाल की और किसी ने जो है वो एंटी पैरासाइटिक ड्रग इस्तेमाल की। मुख्तलिफ ट्रीटमेंट्स जो हैं वो लोगों ने इस्तेमाल किए और उनके डिफरेंट इम्पैक्ट्स हैं। देखें, जब भी इम्यून सिस्टम आपका काम करता है ना, उसके 3 डायमेंशंस होते हैं। स्पेशली कोविड में जो है, एक तो आपका इनेट इम्यूनिटी होती है, जो कि जैसे ही फॉरेन पार्टिकल आता है तो नो मैटर आपने कोई एलोपैथिक दवाई ली हो या आपने कोई भी दवाई ली हुई हो, हकीमी दवाई ली हुई हो, जो आपका अपना इम्यून सिस्टम है वो उसको फाइट ऑफ करता है, जिसमें फैगोसाइटोसिस होती है और उसमें कोई सिम्टम नहीं होते। फिर एक दूसरा जो है, जो कॉमनली हम देखते हैं, जिसमें एंटीबॉडीज़ की प्रोडक्शन होती है और आपका हाइपर इम्यून सिस्टम एक्टिवेट होता है और उसमें आपको बुखार होता है, तबीयत ख़राब होती है और बाज़ औक़ात हॉस्पिटल जाना पड़ता है और वो सारी चीज़ें चेक करनी पड़ती है, डी डायमर, फेरेटिन और IL-6 जो आजकल चेक किया जा रहा है, वो बढ़े हुए होते हैं। और एक चीज़ होती है टी सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी। टी सेल मेडिएटेड इम्यूनिटी जो है उस पर कोविड के हवाले से इतना ज़्यादा काम नहीं हुआ है,
اور اس میں بھی جو ٹی سیل ایکٹیویشن ہے جو آپ کو پروٹیکٹ کرتی ہے اس کووڈ نمونیا سے. تو اگر آپ کے پاس اپنی انیٹ امیونٹی ہے 1 2، اگر آپ ٹی سیل میڈیٹڈ امیونٹی سے آپ پروٹیکٹ ہو جاتے یو مے ناٹ ہیو سمٹمس. تو اس لیے یہ کہنا کہ بھائی میں نے ایک خاص نسخہ استعمال کیا تھا کہ میں اس سے جو ہے میری بچت ہوئی ہے، اٹس جسٹ کوئنسیڈنس کہ آپ کو سمٹمس نہیں ہوئے. تو ایوری ون از ڈفرینٹ. ہاں ایک چیز ضرور قابل ذکر ہے، وہ یہ کہ وہ لوگ جو کہ ہائپر ٹینسو ہیں، یعنی جن کو بلڈ پریشر ہے، ڈائبٹیز ہے، کرونک کڈنی ڈیزیز ہے، وہ پیشنٹس جو ہیں دے ہیو مور immune response. Their own body reacts very aggressively to this type of pneumonia, COVID pneumonia. اب آ جاتے ہیں کچھ اور سوالات پر. Can immunized person be infected again؟ بالکل، یہ آج کل بہت زیادہ پوچھا جا رہا ہے. اس کے 2 3 سیگمنٹ ہیں. ایک تو یہ کہ آپ نے پہلا شاٹ لیا، ٹھیک ہے، اس کے بعد انفیکشن ہو گیا، ٹھیک ہے، اینڈ ممکن ہے آپ کی باڈی میں اینٹی باڈیز نہیں پروڈیوس ہوئی. اٹ از کوائٹ پاسبل. ایک اور سوال پوچھا جا رہا ہے کہ جناب ہم دوسرا شاٹ لگوانے گئے تھے اور اس کے 2 دن بعد انفیکشن ہو گیا. تو اس میں بھی ایک چیز آپ کو ذہن نشین سب کو رکھنی چاہیے کہ جہاں پہ آپ ویکسین لگوانے گئے تھے، کیا وہاں پہ ایس او پی فالو ہو رہی تھی؟ کیا وہاں پہ ہیلتھ کیئر ورکر نے اپنا ماسک پہنا ہوا تھا، گلوز پہنے ہوئے تھے؟ کیونکہ اس کا تو انکاؤنٹر بہت سارے لوگوں کے ساتھ ہے. ٹھیک ہے، کیا آپ نے پہلے شاٹ کے بعد وہ تمام چیزیں فالو کی ایس او پیز جو کہ ریکمینڈ کی ہیلتھ کیئر اتھارٹیز نے؟ اگر نہیں کیے تو این ممکن ہے کہ پہلے شاٹ کے بعد یو گیٹ ایکسپوز ٹو اٹ، یو ڈیڈ ناٹ ڈیولپ اینٹی باڈیز، اینڈ بائی انسیڈنس، بائی چانس یو گیٹ exposed even though you did not had the antibodies and you had the false sense کہ آدمی ذہن میں ایسا رہا کہ بھائی اب تو میں نے امیونائزیشن کر لی ہے، میرے ویکسین کے شاٹ لگ گئے ہیں، مجھے تو اب ضرورت نہیں ہے. میرے خیال سے اس کیئرلیسنس کی وجہ سے جو ہے نا یہ لوگوں کو کافی ایسی رپورٹس آئی ہیں کہ ان کو انفیکشن ہوا ہے. ویکسین پر سے آپ کو انفیکشن نہیں دیتی یہ چیز، کیونکہ یہ کیلڈ وائرس ہے. وہ ایک ڈفرینٹ اسٹوری ہے، کسی ٹائم پہ ہم ڈسکس کر سکتے ہیں کہ یہ ویکسین بنی کیسے، جو چائنیز سائنوفارم جو ویکسین ہے. یہ اس میں وائرس گرو کرتے ہیں سیل کلچرز میں، اس کے بعد اس کو کل کر کے اینڈ دین یو گیو دا ویکسین، اور اس کے نتیجے میں آپ کی باڈی اسپائک پروٹین کے خلاف اینٹی باڈیز بناتی ہیں. یہ پورا ایک پروسیجر ہوتا ہے. اچھا، کون سے وہ لوگ ہیں جو کہ ہائی رسک ہیں؟ ہائی رسک میں سب سے پہلے تو ہیلتھ کیئر ورکرز ہیں. اس میں سب سے پہلے جو آئی سی یو میں کام کرنے والے لوگ ہیں، آئی سی یو ڈاکٹرز ہیں، جو ریسپیریٹری تھراپسٹ ہیں، نرسیں ہیں. اس کے علاوہ ایمبولینس میں کام کرنے والے لوگ ہیں، یا وہ لوگ ہیں جو کہ جن کا پبلک انٹریکشن بہت زیادہ ہے. اس کے علاوہ جیسے بینک میں کام کرنے والے لوگ ہیں، پریگننٹ پیشنٹس ہیں، وہ لوگ جن کو بلڈ پریشر ہے، ڈائبٹیز ہے، گردوں کی بیماریاں ہیں جن کو، یا جگر کی بیماریاں ہیں. یہ وہ لوگ ہیں جن کو رسک آف انفیکشن بہت زیادہ ہے. اچھا، پھر اس کے بعد ایک سوال یہ کہ اگر کسی کو کرونا انفیکشن ہو گیا، اس کو امیونائزیشن کی ضرورت ہے، اگر ہے تو کب ویکسین کا شاٹ لگوایا جائے؟ دیکھیں، جب کرونا انفیکشن ہوتا ہے تو وین یو کم ہوم، جب آپ گھر آتے ہیں تو آپ کے جو باڈی ہے وہ نیوٹرلائزنگ اینٹی باڈی بناتی ہے. نیوٹرلائزنگ اینٹی باڈی کا مقصد کیا ہے؟ نیوٹرلائزنگ اینٹی باڈی بیسیکلی آپ کی اپنی مدافعت جو ڈیولپ ہوتی ہے، یعنی وہ باڈی نے جو آپ کی نیچرل اینٹی باڈی بنائی ہے، ٹھیک ہے، وہ فائٹ آف کرتی ہے اگر سیکنڈ اٹیک ہو. پرابلم کیا ہے کہ جو ڈیٹا آیا ہے، جو ابھی ریسنٹ نیچر میں ایک آرٹیکل آیا، اس میں ان لیولز کی بھی بات کی ہے کہ کتنی نیوٹرلائزنگ اینٹی باڈی جو ہے وہ یوزفل ہوتی ہے. تو اس کے حوالے سے بات کہنے والی یہ ہے کہ جو نیوٹرلائزنگ اینٹی باڈی کا تھریش ہولڈ ہے وہ 50 ہے. آئی ڈونٹ نو کہ کون یہاں پہ لیبس، کون سی لیبس وہ چیک کرتی ہیں. تو ان سمری آپ کو ویکسین کی ضرورت ہے. دا ریکمینڈیڈ ٹائم از آفٹر 4 weeks. ٹھیک ہے، آپ کو اگر کرونا ہو گیا ہے، اگر آپ کو آئی وی آئی جی نہیں لگی ہے تو یو کین گیٹ یور ویکسینیشن آفٹر 4 weeks. اچھا،
پھر اس کے بعد ایک سوال ہے کہ جو نئی اسٹرینز ہیں ان کی کیا ٹائپس ہیں، اور کیا یہ زیادہ ڈینجرس ہیں، اور ہم ان سے کیسے بچ سکتے ہیں. یہ 3 سوال ہیں. ٹوٹل جو اسٹرینز ہیں اس وقت جو کہ قابل بحث ہیں وہ 4 ہیں. ایک تو اوریجنل ووان کی اسٹرین ہے، پھر اس کے بعد ہم نے یو کے اسٹرین B117، پھر برازیلین اسٹرین ہے، اور جو اس وقت بہت زیادہ میڈیا میں بھی آئی ہے وہ انڈیا کی اسٹرین ہے، جس کو ڈبل میوٹیشن جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے. یہ تینوں اسٹرین ہیں. ہم تھوڑی سی بات کریں گے انڈین اسٹرین پہ پہلے. دیکھیں فروری میں جو انڈین اسٹرین تھی اس کی اتنی زیادہ، یہ میرے خیال سے انہوں نے تشخیص کر لی تھی، لیکن واز اے ویری اسمال اماؤنٹ آف پیپل ہو گاٹ ایکسپوزڈ. مارچ سے لے کے اور اب تک یو کین سی کہ ملینز آف پیپل دے گاٹ انفیکٹڈ. اچھا، اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ اس کے 3 میجر ایشوز کو اٹھایا گیا ہے. پہلی چیز یہ کہ جو B1617 جو انڈین اسٹرین ہے یہ ہائیلی کنٹیجیس ہے، وچ مینس کہ پہلے اگر آپ کو اتنا وائرس چاہیے تھا انفیکٹ کرنے کے لیے، میں ایک ایسی آربیٹریلی میں ایک بات کہہ رہا ہوں، ناؤ یو نیڈ اے اسمالر اماؤنٹ آف وائرس ٹو کاز انفیکشن، کیونکہ جو ریسیپٹر بائنڈنگ سائٹ ہے اس ریسیپٹر کے ساتھ وہ کافی اسٹرانگ ہے اس وائرس کا. اچھا، دوسرا سوال، کیا یہ زیادہ وائرولنٹ ہے؟ کیا یہ زیادہ مطلب جا کے ڈیمیج پروڈیوس کرتا ہے؟ ابھی تک اس کے بارے میں جو ہے وہ ریسرچ ہو رہی ہے. لوگ ابھی تک یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اتنا ویسا ڈینجرس نہیں ہے جیسا کہ ایک ذہن میں آتا ہے کہ بھئی یہ ڈبل میوٹیشن ہو اس نے آ کے جو ہے نا مطلب کوئی اور چیز کر دینی ہے. تو وہی چیزیں ہم ڈیل کریں گے، وہی نمونیا ہوگا، وہی ہم IL-6 اور CRP، ڈی ڈائمر فیریٹن، وہی چیز اسٹیرائڈ ہم یوز کریں گے. میں اور کوئی دوائیاں میں جان بوجھ کے نام نہیں لے رہا، کیونکہ پھر وہ یہ ہوگا مارکیٹ سے وہ چیزیں شارٹ ہو جائیں گی، جبکہ اسٹیرائڈ از دا مین ٹریٹمنٹ فار آل سارٹ آف اسٹرینس. تیسری چیز جو ہے جو اس سے متعلق ہے کہ وہ لوگ جن کو ویکسینیشن ہو گئی ہے، ٹھیک ہے، جنہوں نے پہلا شاٹ بھی لگا لیا، دوسرا شاٹ بھی لگا لیا ہے، تو اس پہ جو انٹرسٹنگ بات ہے کہ ویکسینیشن اسکیپ کا ایک ٹرم یوز کیا جا رہا ہے. یس، یو کین گیٹ ایکچولی کووڈ نمونیا آفٹر بینگ امیونائزڈ. اور یہ جو ہے اس کا جو سب سے زیادہ جو بات کی ہے وہ فائزر ویکسین، فائزر کمپنی از ٹاکنگ اباؤٹ دیٹ، کیونکہ ناؤ دے آر ٹاکنگ اباؤٹ دا تھرڈ شاٹ ایز ویل. اور یہ چیزیں میرے خیال سے وقت کے ساتھ اور پتہ چلیں گی. لیکن کہنے والی بات یہ کہ اس کا پرابلم کیا ہے اس انڈین اسٹرین کا. پرابلم یہ ہے کہ اگر ایک وقت میں آپ یو آر ڈیلنگ ود 10,000 پیپل ہو ریکوائر آکسیجن ورسز ایک وقت میں they need only 1 or 2 liter oxygen versus this is a highly infectious and contagious strain, and it affects 10,000. Now your health care system cannot sustain the pressure of even 1 to 2 liter oxygen if it is like 10-15,000 people are infected. میں تو ابھی لاکھوں کی بات ہی نہیں کر رہا. اینڈ یو کین سی کہ جس طرح لوگوں نے آکسیجن سلنڈر ابھی سے جمع کرنا شروع کر دیے، دس از ناٹ گوئنگ ٹو سیو دیم. آنیسٹلی what is going to save everyone is social distancing and following SOP. That is the mainstay. رمضان چل رہا ہے، میرے بہت سارے ایسے دوست ہیں جو میرے ساتھ تھے پچھلے سال، اب نہیں ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو اپنی جواہر رحمت میں اعلیٰ مقام عطا کرے. لیکن میں ایک بات آپ کو بتانا چاہتا ہوں، جان ہے تو جہان ہے. ٹھیک ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ کی امیونٹی اچھی ہے، لیکن دوسرے والے کا کیا قصور ہے کہ آپ گھر آتے ہیں اور گھر میں کوئی جو ہے وہ بیمار ہے، ٹھیک ہے، اور اپنے ساتھ آپ وائرس لے کے آتے ہیں، تو دیٹ از ناٹ فیئر ود دیٹ پرسن. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کو یہ ضروری ہے کہ وہ سوشل ڈسٹینسنگ اور SOP فالو کریں. ایک اور سوال پوچھا جا رہا ہے کہ جی میں نے جو ہے وہ شاٹ لگوا لیا ہے، کیا میں دوسروں کو وائرس دے سکتا ہوں؟ جی بالکل، یو کین گیو، یو مے ناٹ ہیو سمٹمس، ٹھیک ہے، یہ عین ممکن ہے. اور ایک اور سوال یہ کہ میں نے دونوں شاٹ لگوا لیے، کیا مجھے نمونیا ہو سکتا ہے؟ کیا میں دوبارہ انفیکشن ہو سکتا ہے؟ جی آپ کو انفیکشن ہو سکتا ہے، لیکن اس کی سیویرٹی جو ہے وہ کم ہوگی. آپ کو فیور ہو سکتا ہے، کاف ہو سکتی ہے،
एन मुमकिन है नमोनिया नहीं हो, हॉस्पिटलाइजेशन नहीं हो। ये इस वक्त जर्नल सेंसस हेल्थ अथॉरिटीज़ की ये है कि आफ्टर 2 डोजेज ऑफ वैक्सीनेशन यू आर सेफ। और इसमें जो बात वैक्सीनेशन की एफिकेसी की है उससे मुतालिक है। ये बात काफ़ी डिस्कस हो चुकी है, मेरे ख्याल से सब लोगों को इसका अंदाज़ा है कि चाइनीज़ वैक्सीन की जो एफिकेसी है, एक स्टडी में 76% है, दूसरी में जो यूएई से जो डाटा आया कि वहाँ पे 80% एफिकेसी है, विच मीन्स कि अगर 100 लोगों को दी जाए तो 80 लोग जो है वो दे हैव प्रोटेक्टेड देमसेल्फ फ्रॉम द इन्फेक्शन। और ये मेरे ख्याल से आगे जाके और इस पे जो स्टडीज़ आएंगी, क्योंकि अफ्रीका में भी ये साइनोफॉर्म वैक्सीन यूज़ हुई है। इसके बाद एक सवाल जो पूछा गया है कि ये जो हम आईजीजी और आईजीएम टाइटर्स कराते हैं, इसका कोई फ़ायदा है या नहीं आफ्टर इन्फेक्शन? इसका कराने का कोई फ़ायदा नहीं है। यू आर जस्ट गोइंग टू वेस्ट योर मनी। आईजीएम अगर है तो उसका फ़ायदा उस वक्त है कि अगर आप पीसीआर आपको लगता है कि फॉल्स नेगेटिव है, यानी आपके चेस्ट एक्सरे पे पैच आ रहा है, तो फिर आप करा लें। आईजीएम आपको पता चल जाएगा। आईजीजी जो है इट शोज़ कि आपको इन्फेक्शन हो चुका है, बट इट डजंट टेल यू कि आप इम्यूनाइज्ड है या नहीं। आपको न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडीज चेक करनी पड़ेंगी। अच्छा, फिर एक सवाल ये होता है कि वैक्सीनेशन कराने के बाद आपने दोनों शॉट्स लग गया आपको, क्या आपको ज़रूरत है एंटीबॉडी लेवल्स चेक करने की? आपको कोई ज़रूरत नहीं है। जो बाय द वे जो अगर आप चेक करना चाहते हैं तो उसमें जो आपने चेक करना है वो स्पाइक प्रोटीन एंटीबॉडीज चेक करने हैं, और उसके लेवल्स जो है वो अ, जो मैं आपको लेवल्स आप लोगों से शेयर कर देता हूँ। स्पाइक प्रोटीन के इट शुड बी मोर देन 400। तो दिस इज अगर आप चेक करना चाहते हैं। तो बाकी जो वो लोग जिन लोगों ने फाइजर की लगवाई है, तो वो उनकी जो रिसेप्टर बाइंडिंग साइट्स हैं, डोमेन्स की जो एंटीबॉडीज हैं, इट शुड बी मोर देन 100। तो न्यूट्रलाइजिंग एंटीबॉडी शुड बी अबाउट 50। फाइजर की वैक्सीनेशन के बाद अगर आपने चेक करने हैं लेवल्स, तो इट शुड बी मोर देन 100। और जो हम कॉमनली पाकिस्तान में इस्तेमाल हुई है उसके लेवल्स शुड बी मोर देन 400। ये जो मैं नंबर्स कोट कर रहा हूँ, ये रिसेंटली आर्टिकल नेचर का है, उसमें इस चीज़ पे काम किया था। यू कैन रेफर टू द ओरिजिनल आर्टिकल। फिर वो कौन से लोग हैं कि इस दफ़ा ये स्ट्रेन, ये जो इन्फेक्शन है क्यों मुख्तलिफ है पुराने से? इसमें जो 2-3 ग्रुप्स हैं जो इंटरेस्टिंग है। एक तो यंग पेशेंट्स हम लोगों ने काफ़ी देखे हैं, आप सब ने देखे होंगे जो हेल्थ, क्योंकि ये इसके ऑडियंस टारगेट ऑडियंस ज़्यादातर डॉक्टर्स ही हैं या हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स हैं। आपने यंग पेशेंट्स देखे हैं जो कि पहले नहीं थे। दूसरे ये कि बच्चों में बहुत हुआ है। तीसरे ये कि प्रेग्नेंट पेशेंट्स में भी हुआ, और प्रेगनेंसी में इसकी जो रिस्क है और इसके अलावा इश्यूज हैं वो काफ़ी सीरियस हैं। तो ये चीज़ लोगों को जहन नशीन कर लेनी चाहिए। बच्चों के हवाले से मैं ये कहूँगा कि आ, बच्चों के बारे में इतना ज़्यादा डाटा जो है वो आउट नहीं है। आई वुड सजेस्ट कि एडल्ट फिजिशियंस शुड नॉट बी ट्रीटिंग किड्स, क्योंकि जो सीआरपी या IL-6 है, वो एक पेडियाट्रिशियन ही उसको एड्रेस कर सकता है। आई डोंट थिंक इट्स फेयर कि एडल्ट फिजिशियंस जो हैं उनको देखें। तो इसके साथ ही मैं इस वीडियो को यहाँ पे एंड करता हूँ। I would post this on YouTube. Hopefully, it would answer many of the questions that people have asked me, मुझसे पिछले दिनों में पूछे हैं। तो you guys can comment in the comment box। और इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो होगी वो बेसिकली होम मॉनिटरिंग के हवाले से जो सवालात हैं वो मैं काफ़ी लोगों ने मुझसे पूछे हैं, उसको मैं आंसर करूँगा। कौन से मरीज़ आपने घर पे ट्रीट करने हैं, वो कौन सा टाइम है जिस पे आपने उस मरीज़ को बाहर यानी हॉस्पिटल लेके जाना है, और कौन से लोग हैं जो कि जिन्होंने हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स जिन्होंने बहुत ज़्यादा आउटरीजियस दवाइयाँ और इन्वेस्टिगेशंस ऑर्डर की हैं और उनकी ज़रूरत नहीं है। तो ये वो चंद चीज़ें हैं जो कि मैं नेक्स्ट वीडियो में एड्रेस करूँगा। और एक और वीडियो
جو جنرل پبلک کے لیے ہیلتھ اویئرنیس کے حوالے سے میں ایڈریس کروں گا. آئی ہوپ دس ویڈیو وڈ آنسر مینی آف دا کوشچنس دیٹ پیپل ہیو. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم.